तकरीम सामीन मोहतरम, हज़रत मौलाना साहब बयान फरमा रहे थे। जी जो ये चाहता था कि उसकी बात को सुना जाए और अमल किया जाए। उलमा ने हुक्म दिया तो अपनी निजात के लिए इस दुख और दर्द में शरीक होने के लिए चंद बातें अर्ज की जाती हैं। मैं दुनिया के अजीम इंसान सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक बात अर्ज करूँगा। उन्होंने इरशाद फरमाया, जवान की मौत और अच्छे दोस्त की जुदाई, इस पे जितने भी आंसू बहाए जाएं वो कम हैं। इन बच्चों की मौत यकीनन हमारे यहाँ पढ़ते रहे इनके सारे अजीज़ और अकारिब। खुदावंद आलम इन निस्बतों को कायम रखे। इनको अल्लाह ताला ने अजीब सी मौत दी, शहादत वाली मौत। मंजर इंसान सुन करके देख करके हैरान होता है। जब मैंने आकर के यहाँ तज़किया किया कि ये मंजर कैसे हुआ है, अल्लाह का हुक्म है, लेकिन हुक्म चला जो है वो आँख की वजह से है। इन जालिम आँखों को खुद संभाल के रखो, इन आँखों से किसी को नुकसान न दो। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है, जब कोई चीज़ अच्छी लगे, कोई वाक़या अच्छा लगे, कोई इंसान अच्छा लगे, आसूदा हाल हो, कपड़े अच्छे हो, गुफ्तगू अच्छी हो, उसका लहजा अच्छा हो, तो तुम माशाअल्लाह कहा किया करो। क्या कहा करो? बोलो बोलो, क्या कहा करो? सब बुलंद आवाज़ से कहें माशाअल्लाह। ये अपनी आदत बनाए, अपने बच्चों के लिए भी, अपने जवानों के लिए भी, अपने बुजुर्गों के लिए भी। इस बच्चे ने बड़ी मेहनत की, मुशक्क़त की, यहाँ तक पहुँचे। ये भाई, यतीम भाई इस मुकाम पर पहुँचे, थोड़े से लम्हात ने उसको चीर फाड़ करके रख दिया। इन चीज़ों से बचने की कोशिश करें। जिस तरह गोली की वजह से इंसान मारा जाता है, इसी तरह इस आग की गोली की वजह से भी इंसान मारा जाता है। मैं अपने बिल्कुल मदरसे की बात करना चाहूँगा। छोटा सा मासूम बच्चा इतना प्यारा कुरान पाक पढ़ता था कि इंसान कहता था कि घंटों इसके कुरान पाक को सुना जाए। वो अपने गांव में गया, उनके वालिद साहब को मज़ा आया कि सारे लोगों को कुरान सुनाए। उस मासूम बच्चे से कहा कुरान की तिलावत करें। यकीन मानिए रब्बुल आलमीन गवाह है इस बात के ऊपर, उस बच्चे का गला बंद हो गया। आज तक वो कुरान पाक नहीं सुना सका। ये नज़र इतनी खतरनाक चीज़ है। रब्बुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया, अल ऐन हक़्क़ुन, ये नज़र हक चीज़ है और ये हर इंसान के अंदर इसका मादा पाया जाता है। इसके लिए इलाज ये है ना, माशाअल्लाह कहो। इससे बचाव का एक ही तरीका है। मैं चंद ज़रूरी बातें अपने नौजवान साथियों से अर्ज करना चाहूँगा। बहुत पुरानी बात है, यहाँ टाउनशिप में मैंने एक नमाज जनाजा पढ़ाया था, तो और वहाँ मैंने एक बात कही थी कि सिंध के अंदर एक बूढ़ा और जवान साथ जा रहे थे। ये जवानी बड़ी खतरनाक चीज़ होती है, इंसान किसी को कुछ नहीं समझता। तो उस बूढ़े से कहने लगा, साईं जी गंदम तैयार हो गई है, यदि तुम बूढ़े हो चुके हो, मरने के लिए तैयार हो जाओ। वो भी आगे से जहाँ दीदा इंसान था, उसने जो लफ्ज़ कहा मुझे भी तड़पा गया था, आपको भी बात समझ आनी चाहिए। उसने कहा, ओ बच्चा खींचा पहले कपड़ा उठा। कितनी प्यारी बात है मेरे भाइयों। इस लम्हे का कोई पता नहीं चलता कि किस वक्त कोई बात इंसान कहे और ये निकल जाए, पूरी हो जाए। उन्होंने मौलाना साहब ने इल्मी बातें की, तो मैं आम लोगों के लिए समझाने के लिए आसान सी बात कहूँगा। आज की रात, सर्दी की शदीद रात गुजर गई, मेरी भी रात गुजर गई, आपकी भी रात गुजर गई, हमारे आबाओ अजदाद, दादे परदादे, उनकी भी रात गुजरी है। वो कहाँ गुजरी है? बगैर आग के, बगैर बिजली के, बगैर रोशनी के, बगैर बिस्तर के। किसी ने कोई ख्याल किया है कि मैं उनका भी ख्याल करूँ? इस बात से आज सारी दुनिया महरूम है, बिल्कुल खाली हाथ है। और चंद दिनों के बाद बिल्कुल लोग भूल जाते कि इन रास्तों पे कोई और भी जाया किया करता था। मैंने एक अल्लाह वाले की गुफ्तगू सुनी। उसने कहा कि मैं अपने बाप के साथ जा रहा था, जहाँ ये अंगूठा लगाना था, तो मैं मेरे बाप ने अंगूठे लगाने की कोशिश की, अंगूठा ना लगा। तो
تو اس بندے نے کہا کہ باہر سے جا کر کے کوئی چیز لاؤ، اس کے اوپر لگاؤ تاکہ اس کا جو ہے نا ہاتھ نرم ہو جائے. تو میں لایا اور میں نے ایسے ایسے ہلکی سی دوائی لگائی اور اس کو ساتھ لگایا تو انگوٹھا لگ گیا. تو میں نے کہا بابا جی تمہاری لکیریں کہاں چلی گئی؟ اس نے اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ میرے بیٹے تمہاری لکیریں بناتے بناتے میری لکیریں ختم ہو گئی. میرے بھائیو آج کا الرجال انسانیت نہیں ملتی. بہت پرانی بات ہے، میں بالکل معصوم بچہ تھا. میں نے مولانا محمد اسرائیل ماجور کی ایک کتاب پڑھی تھی. اس کے اندر اس نے لاتعداد زبانوں کی گفتگو کی تھی اور اس میں گوجری کا لفظ تھا، مجھے تڑپا کر کے رکھ گیا. اس نے کہا تھا مینا دسو کہ انسان بسے ایک دوجا کی تو جان بسے. کیا یہ ہم کھڑے ہونے والے بھی آپس میں ایک ہیں؟ اور میں نے اسی وقت اردو میں اس کا ترجمہ کیا، مجھے بتاؤ کہاں انسان بستے ہیں، ایک دوسرے کی زندہ جان بستے ہیں. چاچے کے ساتھ لڑائی ہے، ماموں کے ساتھ لڑائی ہے، پڑوسی کے ساتھ لڑائی ہے. رات دن لڑتے لڑتے اعلان ہو جاتا ہے کہ فلاں مر گیا. آج محمد الیاس کے نماز جنازہ میں آنے والوں خود اپنے بارے میں سوچو کہ میں نے اپنی زندگی میں اپنے آپ کو کتنا تباہ اور برباد کیا. کل ایک جگہ میں نے گزارش کرتے ہوئے حضرت مفتی صاحب میں نے کہا، لوگ کہتے ہیں کہ میں بڑا طاقتور ہوں، تیری طاقت کے اوپر تف ہو، تو ہمیشہ کمزور کے اوپر ہاتھ اٹھاتا ہے. اب میں اگر کشتی کروں تو اپنے مقابلے کے بندے کو کروں نا، کسی کمزور کے اوپر چڑھ جاؤں. اور میں اس علاقے کے سارے لوگوں سے گزارش کروں گا، آج کی ایک کام کی سب کو ضرورت ہے کہ کھلے راستے رکھو، گلیوں کو صاف کرو. نالی پانی گزرنے کے لیے ہے. تم اللہ کی مخلوق کو تکلیف دے کر کے جنت میں جانا چاہتے ہو، ایسے نہیں ملے گی. اللہ والوں نے یہ بات کہی ہے، جو بندہ راستے کھلے چھوڑتا ہے اللہ اس کی قبر کو کھلا کرتا ہے. لوگ پہلے قبرستانوں کے لیے جگہ کیا کرتے تھے، آج یہ کس کی جگہ ہے پتہ نہیں، کون خوش نصیب ہے. لوگ کہا کیا کرتے تھے وہ مڑی جائی میں جنازہ پڑھو، فصل اچھی ہوتی. اللہ، وہ لوگ گزر گئے، وہ لوگ چلے گئے. 100 کنال پیچھے بندے کی زمین ہے، ایک اینٹ آگے لگاتا ہے تاکہ گاڑی کسی کی نہ گزرے. پیچھے کرو اسے، اپنی قبر کو کھلا کرو. آئیے لے چلتے ہیں سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ. مسلمانوں یہی راتیں تھی، لمبی راتیں تھی. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بچوں کو سلایا. وقت موجودہ میں چند بات باقی ہے، میں اپنی بات کو اسی کے اندر سمیٹنا چاہوں گا. سورۃ بقرہ پوری پڑھی، آل عمران پوری پڑھی، چلی جا رہی ہے یہاں تک کہ مسجد نبی کے اندر سے آواز گونج گئی، اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت بلال اذان دے تو پھر مدینہ میں کوئی سویا ہوا رہے، یہ ہو نہیں سکتا. لوگ مسجد کی طرف روانہ ہوئے، انہوں نے جلدی میں رکوع کیا، پہلی رکعت مکمل کی، دوسری رکعت مکمل کی، سلام پھیرا. آج ہم سال کے بعد نماز پڑھ کر کے دعا کرتے ہیں، یا اللہ جنت نہیں. حضرت پاک تھوڑا دوسرے پیچھے پیچھے ہو، وہ جگہ کیسے ایک جملہ کہا، او اللہ کے عالم کتنی تیری راتیں چھوٹی ہو چکی ہیں کہ فاطمہ کی 2 رکعتیں بھی تجھے نہیں ہوئی. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری رات اللہ کا قرآن پڑھتی رہی، ساری رات اللہ کا قرآن پاک پڑھتی رہی. اور پھر انہوں نے آواز لگائی، فاطمہ اللہ تعالیٰ کی راتیں سبھا میں کھڑو جی، سبھا میں کھڑو، کئی سب گل سن، سبھا میں کھڑو. سلام پھیرا اور کہا پروردگار کتنی راتیں چھوٹی ہو چکی ہیں کہ تیری فاطمہ کی 2 رکعتیں مکمل نہیں ہوئی. یہ رحمت للعالمین کی سمجھاتی ہے. ساری رات دعا ادا کرتے ہیں. آج کا مسلمان
کوئی بندہ نہ رہے کہ فرض نماز ابھی نماز کے ساتھ نماز پڑھے جہاں آپ کو نماز میں جگہ ملتی ہے نماز ادا کریں فرض نماز بھی اور الیاس شہادت کی موجودیت سے چلے گئے اللہ ایسے واقعات سے ماؤں کو بھی محفوظ رکھے بچوں کے دکھوں سے بھی محفوظ رکھے انہی پہ گزر رہی ہے جن کا یہ لال آخر سے جدا ہو چکا ہے لیکن ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صبر عطا فرمائے اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے اور ان کو اللہ تعالیٰ اور مصائب اور پریشانیوں سے محفوظ